ना तर पर तो कहना है हचना तर पर तो कहना सलामी बोला तो हचना तर पर तो कहना तो हचना तर पर तो कहना حضور حق سے سہے مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا چھکاؤ نظر بچھاؤ پر چھکاؤ نظر ادب کا آلہ مقام آیا سہ مقدر حضور حق سے سہ مقدر حضور حق سے حضور حق سے سہے مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا سہے مقدر حضور حق سے سہے مقدر حضور حق سے افطاری کا وقت آیا اتنا رش حضور علیہ السلام کے وہ جو افطاری سے قبل کا جو وقت تھا مواجہ شریف پر لوگ ایسے تھے وہ فاصلے میں کھڑے لیکن کس انداز میں قدمین شریفین کے آگے کھڑے ہو کر وہ سلام پیش کر رہے تھے مدینہ پاک جتنے کھڑے ہیں اس ٹائم بھی موجود ہیں اس وقت بھی موجود ہیں کوئی گنبد حضرہ شریف کے پاس کھڑا ہے کوئی چھتریوں کے نیچے کھڑا ہے کوئی کہیں کھڑا ہے بس پہنچنا در پر تو کہنا آقا پہنچنا در پر تو کہنا آقا سلامی کے غلام آیا سہ مقدر حضور حق سے سہ مقدر حضور حق سے مدینے جانے والوں کا ہو جاؤ بھی امان اللہ نبی کو اپنا بھی لگ جا بستر مدینے میں
मदीना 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 मदीना।